جزاك الله خيرا وحسن الجزاء في الدارين حافظ قاری محمد سعد صاحب جو کہ دار العلوم قمر الاسلام سے تشریف لائے آج کی اس محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن مجید سے کر رہے تھے دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے آپ کی آواز میں علم میں عمر میں قرآن سے محبت میں مزید ترقیاں عطا فرمائے دوران تلاوت ہمارے درمیان علمیت بھی شخصیت استاد محترم استاد العلماء ڈاکٹر پروفیسر حبیب الرحمن دامت برکات القدسیہ تشریف فرما ہوئے آپ کو سمیع قلب سے خوش آمدید کہتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی میں گزارش کروں گا جامعہ علیمیہ اسلامیہ کے تمام ہی محترم مکرم اساتذہ کرام سے کہ آپ اسٹیج پر تشریف فرما ہو جائیں محفل کو آگے بڑھاتے ہوئے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے گزارش کروں گا ان خوبصورت اشعار کے ساتھ کہ یا رسول اللہ میرا جی چاہتا ہے یا رسول اللہ میرا جی چاہتا ہے میرے ہاتھ میں کاسا میرے جسم پہ جبا ہوتا یا رسول اللہ میرا جی چاہتا ہے میرے ہاتھ میں کاسا میرے جسم پہ جبا ہوتا آقا یوں میں آپ کے سامنے آتا تو کیسا ہوتا آقا یوں میں آپ کے سامنے آتا تو کیسا ہوتا اور ان آنکھوں کو نمائش کے لیے رکھ دیتا ان آنکھوں کو نمائش کے لیے رکھ دیتا ان آنکھوں نے جو سرکار کو دیکھا ہوتا ان آنکھوں نے جو سرکار کو دیکھا ہوتا اور میرے ہونٹوں پہ ستاروں سے چمکتے رہتے میرے ہونٹوں پہ ستاروں سے چمکتے رہتے میں نے سرکار کے قدموں کو جو چوما ہوتا اور یا رسول اللہ اگر یہ نہ ہو سکتا تو کاش کاش کسی پتھر سے جڑا میں ایک ذرہ ہوتا پھر میرے لب پہ میرے آقا کا تلوہ ہوتا لوگ آتے میری قسمت کی زیارت کرنے لوگ آتے میری قسمت کی زیارت کرنے میرے ماتھے پہ تیرے پاؤں کا جو نقشہ ہوتا اور میری سسکی میرا رونا میرے آقا سنتے میری سسکی میرا رونا میرے آقا سنتے میں نبیل کاش محبت میں ہنانا ہوتا میں نبیل کاش محبت میں ہنانا ہوتا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے گزارش کروں گا حافظ محمد طلحہ سے تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں ذرائع پیش فرمائیں یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ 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 تازہ بہار پڑھتے گئے صلی اللہ وسلم پڑھتے گئے صلی اللہ وسلم آج درو دیوان بی جی اللہ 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 رب الاول
ذات مگر رسالت صاحب خلق عظیم نبی جی اللہ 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 لا الہ الا ہو ہمیں دو محمود و مغنت دو جگ کا سردار ہمیں دو محمود و مغنت جگ کا سردار جان سے پیارا راج دولارا رحمت کی سرکار مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو اللہ اللہ اللہ